बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम डिस्कस करने लगे हैं वो बरतरफ मुलाजमीन की बहाली से ही मुतल्लिक है और ख़ासकर आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो से मुतल्लिक ये मामला है। ओवरऑल तो वैसे बरतरफ मुलाजमीन जिनको बहाल किया गया था सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की रोशनी में, वो अभी तक मुकम्मल तौर पर बहाल नहीं हो पाए। बहुत ज़्यादा मसाइल आ रहे हैं और वो मसाइल जो है कोई टेक्निकल नहीं है, वो मसाइल ख़ुद साख्ता मसाइल हैं। यानी कि इदारों की जो मैनेजमेंट है, इदारे, कॉरपोरेशन, महकमे, डिपार्टमेंट, उनकी जो मैनेजमेंट है उनकी जानिब से सेल्फ़ क्रिएटेड प्रॉब्लम्स हैं और उन सेल्फ़ क्रिएटेड प्रॉब्लम्स की वजह से तकरीबन 6 और 9 माह से ज़ायद का अरसा जो है वो गुज़र चुका है और अभी तक इनको जो है वो बहाल नहीं किया जा रहा। लेकिन आज जो हमारा मौजू है, जो टॉपिक है, वो इंटेलिजेंस ब्यूरो की स्पेसिफिक इंटेलिजेंस ब्यूरो से मुतल्लिक है। लेकिन इस इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो मामला है उसका भी इतलाक़ ओवरऑल तमाम महकमों और डिपार्टमेंट पे होगा। मैं आपको ख़बर देना चाह रहा हूँ कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक मुलाज़िम की जानिब से तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया गया। यानी उनका मौक़िफ़ ये था कि 6 माह से ज़ायद का अरसा फ़ैसले को हो गया, 3 माह डिटेल जजमेंट आए हुए हो गया। तो इतना अरसा गुजरने के बावजूद इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है वो अभी तक अपने मुलाजमीन को जो है वो बहाल नहीं कर रहा और मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में ये तमाम मुलाजमीन बहाल हो चुके हैं और इनकी जो इनिशियल अपॉइंटमेंट है वहाँ से ही इनकी तकर्री तरक्की जो है 1996 का जो है टेन्योर है, वहाँ से ही इनकी तकर्री और तरक्की वहाँ से होगी, इनके पे स्केल वहाँ से बनेंगे। और लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद तकरीबन 1100 मुलाजमीन हैं उनको बहाल नहीं किया जा रहा। अगरचे ये दरख्वास्त जो है वो कोई कलेक्टिव एप्लीकेशन नहीं है, एक इंडिविजुअल की जानिब से ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो दायर की गई है। लेकिन इसके अंदर मौक़िफ़ जो इख्तियार किया गया है वो बड़ा वाज़ेह है। उसमें वाज़ेह तौर के ऊपर कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आने के बाद इंटेलिजेंस ब्यूरो को चाहिए था कि वो इनको बहाल करे, लेकिन उसने बहाल नहीं किया। ताहम इंटेलिजेंस ब्यूरो की जानिब से जो है वो मुख्तलिफ जो महकमे, डिपार्टमेंट हैं दीगर, उनसे राय तलब की गई। तो उन्होंने भी कहा कि आपको सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर मनोअन अमल करना है। इनके लॉ डिवीज़न से जो है एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न से, लॉ डिवीज़न से, वज़ारत कानून से और इस तरह से जो दीगर कानूनी राय देने वाले हुकूमती या वफाकी महकमे हैं, उन तमाम से जो है वो राय तलब की गई इंटेलिजेंस ब्यूरो की जानिब से। और तमाम यानी वज़ारत कानून ने भी बरमला कहा, एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने भी बरमला कहा, AGPR ने भी बरमला यही कहा कि आपके पास और कोई चारा नहीं है मासिवा इसके कि आप सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर मनोअन अमल करें और अपने 1100 से ज़्यादा जो मुलाजमीन हैं उनको जो है वो बहाल करें। और सिर्फ बहाल भी ना करें बल्कि उनकी जो सीनियरिटी है उसके हवाले से भी यही कहा गया कि 1996 से उनकी सीनियरिटी काउंट होगी। और इसके साथ साथ जो दिगर ओपिनियन बनती थी आइन और कानून के मुताबिक और हकीकत के मुताबिक, वो तमाम राय जो है आरा जो है वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट, लॉ डिपार्टमेंट हो गया या उनकी जानिब से वफाकी जो एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न है उसकी जानिब से, वज़ारत कानून की जानिब से वो राय जो है वो IB को दी गई। लेकिन अफसोस ये है कि उस राय का पालन जो है IB ने नहीं किया। शायद IB की जो मैनेजमेंट है वो इन तमाम चीज़ों से ख़ुद को ज़्यादा ज़हीन व फ़तीन समझ पा रही है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम जो है वो इस राय पे इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे और इसी वजह से उस राय सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पे इम्प्लीमेंटेशन की और ना ये जो राय आरा दी गई इस पे मनोअन अमल किया। और इसी वजह से 1100 मुलाजमीन जो हैं वो अभी तक IB में यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो में सफ़र कर रहे हैं। और इंटेलिजेंस ब्यूरो ने जो जुल्म और ज़्यादती की है वो ये है कि हम आपको जो है वो इनिशियल अपॉइंटमेंट से भर्ती नहीं करेंगे और हम आपको ना ही उस हवाले से प्रमोशन देंगे
نہ ہی ہم آپ کی ترقیاں دیں گے اور نہ ہی آپ کے باقی جو مراد پنشنز وغیرہ بنتی ہیں نہ وہ دی جائیں گی، بلکہ سپریم کورٹ نے جو ہے آپ کو انسانی بنیادی انسانی حقوق کے اس پہ اصول پہ یا وجہ سے آپ کو بحال کیا ہے، تو ہم آپ کی فریش اپوائنٹمنٹ کے طور پر ہم آپ کو کریں گے، اور آپ کے ٹیسٹ بھی جو ہے وہ ایف پی ایس سی یا فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے ذریعے آپ کے ٹیسٹ بھی ہوں گے، اور اس کے بعد آپ کی فریش اپوائنٹمنٹ ہوگی۔ اب ایک شخص جس نے 40 سال 35 سال 50 سال کا عرصہ جو ہے وہ گزار چکا ہے اس ادارے کے اندر، اب وہ فریش اپوائنٹمنٹ کے کھاتے میں کیسے آئے گا بھائی؟ اور یہ تو خود سپریم کورٹ کے فیصلے کی جو ہے وہ صریحاً خلاف ورزی ہے، اور یوں یہ ڈیفینیشن جو ہے وہ کی جا رہی ہے اپنی آئی بی کی جانب سے کہ آپ کی جو ہے وہ فریش اپوائنٹمنٹ ہوگی، اور وہ بھی اس کی ہوگی جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن سے جو ہے امتحان پاس کرے گا۔ لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ جب یہ کیس چل رہا تھا تو رضا ربانی صاحب تھے آئی بی کے وکیل، انہوں نے سپریم کورٹ میں تمام ڈیٹیل بتائی تھی عدالت کو کہ کس طریقے سے ان کے ٹیسٹ ہوئے، بھرتیاں ہوئیں، وہ تمام قید ضوابط جو اس وقت مستار العمل تھے ان سب کو جو ہے کس طور کے اوپر فلفل کیا گیا، اور یوں ان کے ٹیسٹ بھی ہوئے تھے، ان کے انٹرویو بھی ہوئے تھے، اور ان کی سکرونٹی بھی ہوئی تھی، تو یہ سارے قید قواعد فلفل کر کے آئے تھے، لیکن اس کے باوجود ٹیسٹ میرا نہیں خیال ان کا بنتا ہے۔ لیکن اس سے بڑھ کے یہ تو ایک چھوٹی سی بات ہے ٹیسٹ کی، لیکن سب سے بڑی بات وہ جو ہے وہ یہی ہے کہ ان سیکڈ امپلائیز کی جو انیشیل اپوائنٹمنٹ ہے اکارڈنگ ٹو دی سپریم کورٹ ڈیسیژن، اور پھر جو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا رائے ہے اس کے مطابق، جو لا ڈویژن کا رہا ہے، جو وزارت قانون کی سمری ہے، ان ساری چیزوں کو جب ہم سامنے رکھتے ہیں تو ان کی جو انیشیل اپوائنٹمنٹ بنتی ہے وہ 1996 سے ہے، اور ان کی جو ترقی پروموشن ہوگی وہ بھی 1996 سے کنسیڈر ہوگی۔ لیکن جو سب سے بڑی زیادتی اور ظلم یہی ہے کہ ان 1100 ملازمین کے ساتھ جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ ان کو فریش اپوائنٹمنٹ کے طور پہ گردانا جا رہا ہے، تو اس وجہ سے ان کی جو پیچھے کی 40 سال کی 35 سال کی جتنی بھی سروس ہے وہ ساری سروس جو ہے وہ یوں ضائع ہونے کے خدشات ہیں۔ اس کی نہ ہی گریجویٹی بنے گی، نہ ہی تو دیگر الاؤنس بنیں گے، نہ ہی پنشن ہوگی، تو یہ ایک ظالمانہ اقدام ہے اسٹیبلشمنٹ بیورو کا انٹیلیجنس بیورو کا۔ تو اسی ظالمانہ اقدام کو چیلنج کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور جمعرات کے روز یعنی کہ یہ جو جمعرات ابھی گزرا ہے، آج ہفتہ ہے اور کل جمعہ تھا اور اس سے پہلے جمعرات تھا، تو جمعرات کے روز جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس معاملے پر انیشلی سماعت بھی ہوئی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ توہین عدالت کی درخواست ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے سماعت کے بعد انہوں نے کیس کو سماعت کے لیے باقاعدہ منظور کیا اس توہین عدالت کیس کو، اور 14 روز کے اندر انٹیلیجنس بیورو سے آئی بی سے اور ان کے حکام سے جو ہے وہ جواب طلب کیا ہے، نوٹسز جاری کرتے ہوئے کہ اس حوالے سے جواب جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے کہ کیوں توہین عدالت کی مرتکب ہو رہی ہے انٹیلیجنس بیورو، کیوں سپریم کورٹ کے حکم پہ امپلیمنٹ جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا۔ تو یوں جواب جو ہے وہ طلب کیا گیا 14 روز میں، تو 14-15 روز یعنی عید کے بعد دوسرے ہفتے میں جواب جو ہے وہ سبمٹ ہوگا، تو ہم آپ کو مزید آگاہ کریں گے کہ انٹیلیجنس بیورو کا موقف اس میں کیا ہے، اور پھر ہائی کورٹ جو ہے وہ کس طریقے سے اس فیصلے پہ امپلیمنٹ کراتی ہے۔ یہ تو ایک آئی بی کا میں نے آپ کو ایک اپڈیٹ تھی، ایک ڈیولپمنٹ تھی، ایک فالو اپ تھا، میں نے کہا آپ سے شیئر کر دوں۔ لیکن اسی طریقے سے اور بھی اگر محکمے پرابلم کر رہے ہیں، توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں، تو ان کے بھی امپلائیز کے پاس یہ ایک راستہ ہے کہ وہ امپلیمنٹیشن کے لیے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ امپلیمنٹیشن کے لیے عدالتوں سے رجوع کر سکتے ہیں۔ بصورت دیگر اسی کیس کا جو فیصلہ آئے گا اس کا بھی اطلاق تمام محکمے، ڈپارٹمنٹ اور کارپوریشنز پہ ہوگا جو جنہوں نے خود ساختہ پرابلم کریٹ کی ہوئے ہیں ان امپلائیز کے لیے۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ۔
اور پھر انشاءاللہ دوبارہ ملتے ہیں۔ اور آپ دوستوں کے پاس بھی اگر کوئی اپڈیٹ ہے، کوئی چیز ہے تو ہم سے شیئر کریں تاکہ ہم آپ کی آواز بن سکیں، اور اس پہ جو ہے ایک جو متعلقہ محکمے ہیں، جو متعلقہ لوگ ہیں، جو متعلقہ کارپوریشنز ڈپارٹمنٹ ہیں، ان کو ہم جھنجھوڑ سکیں۔ پر ایٹ دی اینڈ آپ کا شکریہ، اور میری طرف سے تمام دوستوں کو، تمام میرے چاہنے والوں کو، تمام فالورز کو عید مبارک۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔